अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुस-सुलूस 30 सफ़र 1444 हिजरी। आज मंगल का दिन है, सितंबर की 27 तारीख 2022। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह यूनुस आयत नंबर 99 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलो शाअ, और अगर चाहता, रब्बुका, आपका रब, लआमना मन फिल अर्ज़ी, तो ईमान ले आते जो कोई है जमीन पर, कुल्लुहुम जमीअन, सब के सब, अफ़ा अंता तुक्रिहुन नासा, तो क्या आप लोगों को मजबूर करेंगे, हत्ता, यहाँ तक के यकूनु मोमिनीन, कि वो ईमान वाले हो जाए, मोमिन बन जाए। अगर आपका रब चाहता तो जो जमीन पे जो कोई है सब के सब ईमान ले आते, लेकिन ऐसा नहीं किया अल्लाह ताला ने। फिर अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब होकर कह रहे हैं, तो क्या आप लोगों को मजबूर करेंगे यहाँ तक कि वो ईमान ले आ ले। यानी दो चीजों को बयान किया जा रहा है। एक तो ये कि अगर अल्लाह चाहता तो तमाम के तमाम इंसान ईमान ला चुके होते, लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं किया। फिर उसके बाद अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप लोगों को मजबूर करेंगे यहाँ तक कि वो ईमान ले आए। यानी आप ये भी नहीं कर सकते हैं। यानी आपकी जो ख्वाहिश और आपकी जो फिक्र है, आपकी जो तमन्ना है कि सब लोग ईमान ले आए, सब लोग जो सो मुसलमान हो जाए, सब लोग जन्नत में जाएं, ये ख्वाहिश और ये आपकी फिक्र और कोशिश तो अच्छी है, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है। क्यों? कि आपका रब ऐसा नहीं चाहा है कि वो सारे के सारे, अगर आपका रब चाहता तो सारे के सारे लोग ईमान ला चुके होते, कोई भी ईमान लाने से नहीं बचता। लेकिन आपका रब इस तरीके से नहीं करता है। मतलब क्या है कि आपका रब किसी को जबरदस्ती नहीं करता है, जैसे कि खुद कुरान में कह दिया गया है, ला इकराहा फिद्दीन, दीन में कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। अगर अल्लाह चाहे तो यकीनन लोगों को मजबूर कर सकता था, लोगों को जो सो ईमान लाने के ऊपर जबरदस्ती करके, उनको मजबूर करके उनको ईमान लाने पर, अल्लाह ताला उनको ईमान लाने के ऊपर मजबूर कर सकता था, लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं किया। क्यों? कि अगर ऐसा होता तो फिर ईमान, सच्चे ईमान वाले खोटे और खरों में जो सो फर्क नहीं होता। और जो कुफ्र करने वाले थे, जो अल्लाह के बागी थे वो, और जो कि ईमान लाने वाले थे, सब बराबर हो जाते। फिर किसी के लिए ना जन्नत और जहन्नम की जरूरत होती, ना ये सारे आजमाइश की जरूरत होती। तो फिर उसमें जो सो इम्तिहान ही नहीं हो सकता था। इसलिए अल्लाह ताला ने क्या किया कि हक का रास्ता और शर का रास्ता दोनों लोगों को बता दिया। फिर लोगों को जो सो उनकी मर्जी पर छोड़ दिया, उनको इख्तियारी, खुद इख्तियारी दिया है कि जिसको चाहे वो हक का एक रास्ता इख्तियार करे, और जिसको चाहे वो सरकशी करके, जुल्म ज़्यादती करके कुफ्र का रास्ता इख्तियार करे। तो ये अल्लाह ताला का मशीयत है, अल्लाह ताला का तरीका है। और फिर इसी के मुताबिक कल क़यामत में अल्लाह ताला लोगों के दरमियान में फैसला करेगा। अगर अल्लाह ताला सबको मजबूर करके ईमान लाने पर लाता तो फिर फैसला करने की जरूरत नहीं थी, फिर किसी के लिए जहन्नम की सजा देने की जरूरत नहीं थी। तो बहरहाल ये बात है। वमा काना लिनफ्सिन, और नहीं है किसी नफ्स के लिए, अन तुमिना, कि वो ईमान ले आए, इल्ला बिइज़्निल्लाहि, मगर अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की इजाजत से। वयजअलुर रिजसा, और वो डाल देता है गंदगी, अलल्लज़ीना, उन लोगों के ऊपर जो ला याक़िलून, जो अक्ल नहीं रखते, समझते नहीं। यानी किसी भी इंसान के लिए ये मुमकिन नहीं है कि वो ईमान लाए मगर अल्लाह की इजाज़त से, अल्लाह के हुक्म से। और ये कि अल्लाह ताला गंदगी को, यानी गुनाहों को और जो कुफ्र और शिर्क को डाल देता है उन लोगों के ऊपर जो अक्ल नहीं रखते। मतलब क्या है कि जो ईमान नहीं लाना चाहते हैं, फिर अल्लाह ताला उनको गुनाहों में और गलतियों में और कुफ्र और शिर्क में ऐसे ही छोड़ देता है। और किसी इंसान के लिए मुमकिन नहीं है कि वो ईमान लाए मगर अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह की इजाज़त से। तो पता क्या चला, किसी का ईमान लाना उस वक्त तक मुमकिन नहीं है जब तक कि अल्लाह के तरफ से उसके लिए खैर के फैसले ना हो जाए। तो ये जब ये बात हमको समझ में आ गई
تو ہم کو چاہیے کہ ہر وقت ہم اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائیں، اللہ سے دعا مانگتے رہیں کہ یا اللہ ہم کو ایمان پر قائم رکھ، ایمان پر موت دے، اور ہم کو کفر و شرک سے بچائے رکھ، کیونکہ اگر تو نے ہم کو بچایا تو ہم بچ سکتے ہیں، ورنہ تو ہم بچنے کی طاقت نہیں رکھ سکتے، اور اگر تو نے ہم کو ہدایت دیا تو ہم رہنمائی پا سکتے ہیں، ورنہ تو ہمارے پاس اتنی بھی طاقت نہیں ہے کہ ہم صحیح راستے کو چن کر خود اس کے اوپر چل سکے، کیونکہ یہ سب کچھ اللہ کے اختیار میں ہے۔ اب اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ ہی کسی کو اجازت دیتا، ہدایت ملتی ہے تو ہم بیٹھے رہیں اپنے گناہوں میں، غلطیوں میں، اور ہم جو اپنے باپ دادا کے طریقے پہ چلتے آئے اسی پر بیٹھے رہیں، اور کہہ دیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ تو کہہ رہا ہے کہ جب تک کہ اللہ کی اجازت نہیں ہے تو کوئی ہدایت نہیں پاتا، تو لہٰذا ہم تو بیٹھے رہیں گے اور اللہ تعالیٰ اگر چاہے گا تو ہم کو ہدایت دے گا۔ نہیں، یہ بات نہیں ہے۔ انسان کو کوششیں کرنی چاہیے، انسان کو پہل کرنی چاہیے، حق کو قبول کرنے کے لیے حق کے راستے پہ چلنا چاہیے۔ اس کے بعد بھی اگر کسی انسان جو سو پوری ایڑی چوٹی کا کوشش کرتا ہے، حق کے طرف جانا چاہتا ہے، اور وہ حق اس کو حاصل نہیں ہوتا، اسی حالت میں وہ مر جاتا ہے، پھر ہم کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے حق میں، اس کے مقدر میں یہ نہیں لکھا تھا ایمان، اسی لیے وہ ایمان نہیں پایا۔ لیکن کوئی انسان اپنے غلطیوں اور گناہوں سے بچنا نہیں چاہتا ہے، حق کو قبول نہیں کرنا چاہتا، اپنی جگہ بیٹھا رہے گا، اپنی حالت کو درست نہیں کرنا چاہے گا، اور یہ کہے گا کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہے گا تو یہ تو نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ آسمان سے تو وحی کو نہیں ٹپکاتا ہے، اللہ تعالیٰ تو کتاب کو نازل کر چکا ہے، دین کو نازل کر چکا ہے، اور صحیح اور غلط کا علم دے چکا ہے۔ اب اس کے بعد جو انسان راستے پہ چلنا چاہتا ہے، پھر اسی کے لیے اللہ تعالیٰ راستے کھولتا ہے۔ جو راستے پہ چلنا ہی نہیں چاہتا تو پھر ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ گمراہ ہونے کے لیے ہی چھوڑ دیتا ہے۔ قُلِ انظُرُوا، آپ کہہ دیجئے کہ دیکھو، ماذا فی السماوات والارض، جو کچھ ہے کیا ہے آسمان و زمین میں، وما تغنی الآیات، اور نہیں فائدہ دیتی نشانیاں، ونذر، اور ڈرانے والے، ان قوم لا یؤمنون، اس قوم کے لیے جو ایمان نہیں لانا چاہتی۔ یعنی دیکھو تو صحیح کہ کیا کچھ ہے آسمان و زمین میں، اور جو سو اس میں کوئی بھی نشانی کسی کو فائدہ نہیں دیتی ہے، اور کوئی ڈرانے والا کسی کو فائدہ نہیں دیتا، خاص طور پہ وہ لوگ جو ایمان نہیں لانا چاہتے۔ جیسے کہ میں نے پہلے ہی کہا نا، اگر کوئی حق کو قبول نہیں کرنا چاہتا تو اس کے سامنے جتنی بھی اللہ کی نشانیاں آ جائے، کتنے ہی لوگ ڈرانے والے آ جائیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے۔ تو در حقیقت میں حق پہ چلنے کے لیے اور اللہ تعالیٰ کسی کو حق کے راستے پہ ڈالنے کے لیے سب سے پہلی جو پری ریکویسٹ ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان کی چاہت۔ انسان اگر چاہتا ہے کہ میں حق پر چلوں، انسان کی طلب ہے، انسان کی خواہش ہے کہ میں حق کو قبول کروں، تب جا کے پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے لیے حق کے فیصلے ہوتے ہیں۔ تو پہلی شروعات، پہلی کوشش انسان کو کرنی پڑے گی، انسان کو صحیح راستے کے طرف قدم اٹھانا پڑے گا، حق و باطل کے بیچ فرق کرنے کے لیے علم حاصل کرنا پڑے گا، علم حاصل کر کے اپنے علم کے مطابق جو حق کا راستہ ہے اس راستے پہ چلنے کی کوشش کرے، ساتھ میں اللہ سے دعا مانگتا رہے کہ یا اللہ مجھ کو صحیح راستہ عطا فرما، مجھ کو صحیح راستے کی رہنمائی فرما۔ ورنہ تو کتنے ہی لوگ ہیں جو پڑھے لکھے ہوتے ہیں، جن کے پاس سارا علم ہے، لیکن ان کو حق پتہ نہیں چلتا ہے، حق کا سب کچھ پتہ ہے لیکن حق کے اوپر چلنا نہیں چاہتے۔ کیوں؟ کہ ان کے دل میں تڑپ نہیں ہوتی ہے حق کے راستے پہ چلنے کی۔ کتنے ہی لوگ ہیں دین کی علم حاصل کر چکے ہوئے ہوتے ہیں، وہ حافظ قرآن بھی ہے، وہ جو سو بڑے بڑے مدرسوں سے اور دارالعلوم سے جو سو فارغ بھی ہے، لیکن ان کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ بھی گمراہی میں پڑے ہوئے۔ کیوں؟ آخر کیا مطلب ہے؟ کیا ان کے پاس علم نہیں ہے؟ علم تو بہت ہے، لیکن تڑپ نہیں ہے، خواہش نہیں ہے، کوشش اور جفتجو نہیں ہے کہ حق کی طرف چلے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے بھی ان کو اسی حالت پہ چھوڑ دیا ہے۔ فَهَلْ يَنْتَظِرُونَ، تو کیا وہ انتظار کرتے ہیں، الا سوائے مثل ایام الذین خلو، ایسے حالات کے جو پہلوں کے پر گزر چکے، من قبلہم، ان سے پہلوں کے۔ قل، کہہ دیجئے، فانتظروا، پس تم انتظار کرو، انی معکم، بے شک میں بھی تمہارے ساتھ، من المنتظرین، انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ کیا یہ لوگ جو سو ایسے حالات کا انتظار کر رہے ہیں جیسے کہ حالات ان سے پہلوں کے اوپر گزر چکے ہیں؟ اگر ایسا ہی ہے
تو آپ کہہ دیجئے کہ تم انتظار کرو، میں بھی انتظار کرنے والوں کے ساتھ انتظار کروں گا۔ مطلب کیا ہے کہ مشرکین مکہ، کفار مکہ آخر کیوں ایمان نہیں لاتے، کیوں حق کو قبول نہیں کرتے؟ کیا یہ لوگ اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں، ایسے حالات کا انتظار کر رہے ہیں جیسے کہ حالت ان سے پہلے قوموں کے اوپر آئے تھے؟ اور وہ مطلب کیا ہے کہ اللہ کا عذاب آ جائے، اللہ تعالیٰ جو سو اس نبی اور رسول کو تو بچا لے اور اس کے ساتھ جو ایمان لائن کو بچا لیں، باقی کے لوگوں کو ہلاک کر دیں۔ کیا ایسے اس دن کا یہ انتظار کر رہے ہیں؟ اگر ایسا ہی ہے تو پھر آپ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ تم پھر انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ مطلب کیا ہے، جب اللہ کی طرف سے قرآن نازل ہو چکا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جو سو واضح و نصیحت کرتے ہیں، ان کو ڈراتے ہیں، ان کو جو سو خوشخبریاں دیتے ہیں جنتوں کی، اور یہ سب کچھ ہونے کے باوجود اور کیا چیز ہے جس کا انتظار کر رہے ہیں وہ؟ مطلب کیا ہے کہ اللہ کی طرف سے تو ساری دلیلیں آ چکی ہیں، تو اب ان کے پاس کوئی عذر نہیں ہے کہ ایمان لانے سے بچنے کے لیے، تو سوا یہ کہ وہ تو یا تو پھر اس دن کا انتظار کر رہے ہیں جیسے کہ پہلی قوموں کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ہلاکت کا دن لایا تھا، تو ایسا انتظار کرنا بہرحال ان کے فائدے میں نہیں ہے۔ اور اگر یہ انتظار کر رہے ہیں تو آپ کہہ دیجئے کہ تم انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ ثم ننجی، پھر ہم بچا لیتے ہیں، رسولنا، ہمارے رسولوں کو، والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو کہ ایمان لے آئے، کذالک، اسی طریقے سے، حقا علینا، لازم ہے ہم پر، حق ہے ہم پر، ننجی المومنین، کہ ہم نجات دے دیں ایمان والوں کو۔ یعنی جو پہلی آیت میں کہا گیا تھا نا کہ کیا وہ ان دنوں کا انتظار کر رہے ہیں، تو اگر ایسا ہے تو آپ کہہ دیجئے کہ انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کروں گا۔ پھر ہوتا کیا ہے جب ایسا وقت آ جاتا ہے تو ہم تو جو سو اپنے رسولوں کو اور وہ لوگ جو ایمان لے آئے ان کو تو ہم بچا لیتے ہیں، اور اسی طریقے سے ہمارے اوپر یہ حق ہے، یہ لازم ہے ہمارے اوپر کہ ہم ایمان والوں کو بچا لیں۔ یعنی مطلب کیا ہے کہ جب اللہ کا عذاب آتا ہے کسی قوم پر تو ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب میں جو سو ایمان والے بھی اللہ کے عذاب میں آ جائیں گے، بلکہ نہیں، کیونکہ ایمان والوں تو حق کو قبول کر لیے، اور وہ رسول اور نبی جو ہوتے ہیں انہوں نے اپنی دعوت کو پیش کر دیا اور انہوں نے بھی اپنی ذمہ داری پوری کر دی، اور وہ لوگ جو ایمان لائے ان لوگوں نے تو حق کو قبول کر لیا، تو ایسوں کو بچانا یہ تو اللہ کے اوپر لازم اور حق ہے، کیونکہ جو ان لوگوں نے اللہ کی دعوت کو، اللہ کے رسولوں کی دعوت کو قبول کیا، اللہ کے دین کو قبول کیا، تو اب اللہ کے اوپر لازم ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے، اور وہ لوگ جن کے اوپر حق ثابت ہو گیا، حجت ثابت ہو گئی، اس کے بعد بھی جو ایمان نہیں لاتے، اب ان کے لیے لازم اور ضروری ہے، اللہ پر یہ بھی ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو سزا دے، ان کو گرفت کرے۔ تو اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ جب اللہ کی طرف سے فیصلے آتے ہیں تو وہ لوگ جو ایمان نہیں لائے ان کے اوپر تو عذاب آتا ہے، لیکن جو لوگ ایمان لاتے ہیں ان کو اور ایمان اور رسولوں کا اللہ تعالیٰ بچا لیتا ہے۔ تو یہ طریقہ اللہ کا ہمیشہ سے رہا ہے، اور اس زمانے کے مشرکین مکہ کے سامنے بھی یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے پہلے جیسے قوموں کو ہلاک کیا، اگر تم کو بھی ہلاک کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو یاد رکھو کہ جو لوگ ایمان لائے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ بچا لے گا اور باقیوں کو ہلاک کر دے گا۔ تو یہ ہمیشہ سے اللہ کا یہ طریقہ رہا ہے کہ جو لوگ ایمان لاتے ہیں ان کو تو اللہ تعالیٰ بچا لیتا ہے، باقیوں کو ہلاک کر دیتا ہے۔ یہ تو ہوا اس وقت تک کے باتیں جب کہ انبیاء اور رسول آیا کرتے تھے، لیکن اس کے بعد اب انبیاء اور رسول کا سلسلہ تو ختم ہو گیا ہے۔ اب جب کہ خاص طور پہ جب حالت یہ ہے کہ جو سو کوئی انبیاء اور کوئی رسول آنے والے نہیں ہیں، تو اب کیا ہے، اب ذمہ داری ہے ایمان والوں کی، وہ لوگ جو ایمان لا چکے ہیں ان میں جو عقل والے ہیں، سمجھدار لوگ ہیں، ان لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس دین کی تبلیغ کرتے رہیں، لوگوں تک حق کو پہنچاتے رہیں، لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتے رہیں اور لوگوں کو برائی سے روکتے رہیں۔ اور جب مثال کے طور پر کسی قوم، کسی بستی میں اندر ایسے حالت آ جاتے ہیں جہاں پر کہ جو لوگ ایمان والے ہیں وہ لوگوں کو نیکی کی طرف بلا رہے ہوتے ہیں اور لوگوں کو برائی سے روک رہے ہوتے ہیں، اس کے باوجود بھی وہاں کے رہنے والے ایمان پر نہیں آتے ہیں اور وہ حق کو قبول نہیں کرتے ہیں اور برائی میں مبتلا ہوتے ہیں، تو پھر ایسی حالتوں میں اللہ تعالیٰ وہی معاملہ کرتا ہے کہ وہاں سے وہ ایمان والوں کو تو بچا لے گا، باقیوں کو پر آتا عذاب لے کر آئے گا۔ لیکن اس کے برعکس میں اگر کوئی قوم جہاں پر ایمان والے تو موجود ہے اور اکثریت ایمان نہیں لاتی ہے، کفر و شرک میں مبتلا ہے، تو یہ ایمان والے یہ سوچتے ہیں کہ بھئی ہم اگر ان کو بولیں گے تو یہ ہمارا برا مانیں گے یا ہم کو تکلیف دیں گے، ہم ان کو نظر انداز کریں گے، ہم اپنی جگہ اپنے دین پر قائم رہیں گے اور ہم اپنا کام اپنا دیکھیں گے، ہم ان کی طرف توجہ نہیں دیں گے اور ان کو برائی سے نہیں روکتے ہیں،
تو ایسی صورت میں عین ممکن ہے کہ جب اللہ کا عذاب آئے ان برے لوگوں پر تو ان کے اوپر بھی آئے، کیونکہ ان لوگوں نے لوگوں کو برائی سے نہیں روکا ہے۔ تو ایسی صورت میں جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اچھوں اور بروں کے سب کے اوپر عذاب لے آتا ہے۔ تو کم از کم انسان کو کسی معاشرے میں جب دیکھتا ہے کہ برائی زیادہ ہو رہی ہے، اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے بچانے کے خاطر ہی صحیح انسان کو چاہیے کہ وہ لوگوں کے اندر تبلیغ کرتا رہے، لوگوں کو حق کی طرف بلاتا رہے اور برائی سے روکتا رہے، جتنی اس کی استطاعت ہے، جتنی اس کی استطاعت ہے، جہاں تک وہ کر سکتا ہے کرنا چاہیے۔ اور جب اس کی استطاعت کے مطابق وہ کرے گا تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو حفاظت کرے گا، اور اگر وہ اپنی کوتاہی کرتا ہے تو عین ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی گرفت میں لے لے۔ قل کہہ دیجئے، یا ایھا الناس، اے لوگو، ان کنتم، اگر تم ہو، فی شکن، کسی شک میں، من دینی، میرے دین سے، فلا اعبدو، پس میں عبادت نہیں کرتا، الذین تعبدون، ان کی جن کی تم عبادت کرتے ہو، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، ولیکن، اور لیکن، اعبد اللہ، میں عبادت کرتا ہوں اللہ کی، الذی یتوفاکم، وہ جو کہ تمہیں وفات دے گا، وَأُمِرْتُ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے، ان اکونا، کہ میں ہو جاؤں، من المومنین، ایمان والوں میں سے، یعنی مومنوں میں سے ہو جاؤں۔ یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اعلان کر دیجئے کہ اے لوگو، اگر تم کو کوئی شک ہے میرے دین کے بارے میں تو یاد رکھو، یعنی میں اعلان کرتا ہوں کہ میں تو ان کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر، اور میں اس اللہ کی عبادت کرتا ہوں جو کہ تم تمام کو وفات دے گا، یعنی تم کو موت دینے والا ہے، جس کے اختیار میں تم کو موت دینا ہے، تو وہ اس اللہ کی میں عبادت کرتا ہوں، اور مجھے یہی حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کا اللہ پر ایمان لانے والا اور مومنوں میں سے بن جاؤں۔ مطلب کیا ہے؟ یہاں پر ایک معنی میں برات کا اظہار کرنا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے اپنے دین کی تبلیغ کر دی، لوگوں کو سمجھا دیا، اس کے باوجود بھی جب لوگ نہیں مانتے ہیں، اور حالت کیا ہے کہ لوگ شک و شبے میں ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے بارے میں، تو اللہ تعالیٰ نبی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اعلان کر دیجئے، اے لوگو، جس دین کے اوپر میں قائم ہوں، جس دین کو میں لے کر آیا ہوں، اس معاملے میں اگر تم کو ذرا بھی شک و شبہ ہے تو کان کھول کے سن لو کہ میں تو ہرگز ان معبودوں کی عبادت کرنے والا نہیں ہوں جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر۔ مطلب کیا ہے؟ جو خانہ کعبہ میں تم نے 360 بت رکھے ہوئے ہیں، کہیں پر لات ہے، کہیں پر منات ہے، کہیں پر حبل ہے، کہیں پر عزا ہے، تو ان تمام کی جو تم عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر یا اللہ کے ساتھ، ان تمام کی عبادت میں نہیں کرتا۔ ہاں، میں اس اللہ کی عبادت کرتا ہوں جس کے اختیار میں تم تمام کی جان ہے، تم تمام کو زندہ رکھنا اور موت دینا اسی کے اختیار میں ہے، تو میں اس ایک اللہ ہی کی عبادت کرتا ہوں، اور اس اللہ ہی نے مجھ کو حکم دیا ہے کہ میں ایمان والوں میں سے بن جاؤں، یعنی میں تمہارے دین سے لا تعلق ہوں، مجھے جو سو تمہارے دین سے کوئی پرواہ نہیں ہے، میں تو اپنے دین کے اوپر قائم رہنے والا ہوں۔ وَأَنْ أَقِمْ، اور یہ کہ میں قائم رہوں، قائم کر لوں، وجہ کا، یعنی اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وَأَنْ أَقِمْ، اور یہ کہ تم قائم کر لو، وجہ کا، اپنے چہرے کو، لِلدِّینِ حنیفاً، دین حنیف کے طرف، یعنی وہ اس دین کے طرف جو کہ بالکل اخروق اور سیدھا ہو کر سیدھا دین ہے، ولا تکونن، اور نہ ہو جاؤں میں، من المشرکین، مشرکوں میں سے، یعنی اور مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں اپنے چہرے کو بالکل سیدھا ایک رخ کر لوں اس دین حنیف کے طرف، اور یہ کہ میں ہو جاؤں اور میں نہ رہوں مشرکوں میں سے، یعنی میں ہرگز جو سو مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤں۔ اللہ تعالیٰ مجھے حکم دے رہا ہے کہ خبردار تم مشرکوں میں سے نہ ہونا۔ مطلب کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ مخاطب ہو کے در حقیقت میں امت کو خطاب کرنا ہے، سارے لوگوں کو خطاب کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی جو سو نبی کو بھی یہی حکم دیتا ہے کہ اے نبی، آپ بھی اپنے چہرے کو سیدھا کر لیجئے، بالکل ایک رخ ہو کر، یعنی تمام ادھر ادھر کے چھوٹے معبودوں کو چھوڑ کر ایک اللہ کی طرف، ادھر ادھر کے لوگوں کے طریقوں کو چھوڑ کر ایک اللہ کا جو دین ہے، اللہ کا جو شریعت ہے، اس کے طرف بالکل اس کے پر قائم ہو جاؤ، اور یہ کہ جو سو مشرکوں میں سے نہیں ہو جانا، یعنی وہ لوگ جو کہ دوسروں کی عبادت کرتے ہیں، دوسروں کا اللہ کی عبادت میں شریک کرتے ہیں، ان لوگوں کے طریقے پہ نہیں چلنا۔ وَلَا تَدْعُوا، اور نہ پکارو، مِن دُونِ اللَّهِ، اللہ کے سوا، مَا لَا يَنفَعُكَ، جو تم کو نہ نفع پہنچائے، وَلَا يَضُرُّكَ، اور نہ کو کوئی نقصان پہنچائے،
फ़इन फ़अलता, फिर अगर आपने ऐसा किया, फ़इन्नका इज़न, तो ऐसी सूरत में आप मिनज़्ज़ालिमीन, ज़ालिमों में से हो जाएंगे। देखें कितना सख्त बात कही जा रही है कि और आप जो सो अल्लाह को छोड़कर किसी और को ना पुकारिए, जो कि ना तो कोई फायदा कर सकता है आपका, ना आपका कोई नुकसान कर सकता है। अगर आपने ऐसा किया, यानी कैसा किया, अल्लाह को छोड़कर दूसरों को पुकारा, जो कि आपका ना कोई फायदा कर सकता है ना नुकसान कर सकता है, उसके बावजूद भी अगर आपने किसी ऐसे को पुकारा, तो याद रखिए आप तो जालिमों में से हो जाएंगे। यानी अल्लाह ताला वंस अगेन यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुखातिब होकर लोगों को डराना चाहते हैं कि जब अल्लाह ताला नबी को कहते हैं कि अगर आपने भी ऐसा किया तो आप जालिमों में से हो जाएंगे, तो फिर आपके अलावा जितने भी लोग हैं, अगर उन लोगों ने अल्लाह को छोड़कर दूसरों को पुकारा, जो कि हकीकत में ना किसी का फायदा कर सकते हैं ना किसी का नुकसान कर सकते हैं, यानी ये तो अल्लाह की तरफ से गारंटीड है। जिन जिन को पुकारा जाता है अल्लाह को छोड़कर, उनकी सिफत क्या है कि उनके इख्तियार में कुछ भी नहीं है, ना वो किसी का फायदा कर सकते हैं ना किसी का नुकसान कर सकते हैं। और दुनिया में जितने भी लोग अल्लाह को छोड़कर दूसरों की इबादत करते हैं, वो इसी मकसद और इसी गर्ज के लिए तो करते हैं, किसी से उम्मीद करते हैं कि वो हमारा फायदा करेंगे, और किसी के डर से कि कहीं वो हमारा नुकसान ना करे, उनको खुश करने के लिए उनकी इबादतें करते हैं। तो अगर ये दोनों चीजें किसी के इख्तियार में नहीं है अल्लाह के सिवा, और ये तस्दीक करने वाला खुद अल्लाह है, यानी मेरे और आपकी बात होती तो उसमें तो शक व शुबा हो सकता था, लेकिन जब अल्लाह ताला खुद कुरान में कह रहा है जिन जिन की इबादत की जाती है अल्लाह को छोड़कर, उनकी हालत यह है कि ना उनके इख्तियार में तो जरा किसी का फायदा करना है ना किसी का नुकसान करना है। उसके बावजूद भी अगर तुम उसकी इबादत करना चाहते हो तो करते रहो, लेकिन याद रखो कि ऐसी सूरत में तुम जालिमों में से हो जाओगे। और जालिमों से मुराद क्या है? जो आम तौर पर जुल्म का मुराद है वो भी है, और कुरान में जब कभी भी जुल्म का मुराद आता है तो उसमें शिर्क होता है, यानी तुम मुशरिकों में से हो जाओगे, यानी अल्लाह को छोड़कर दूसरों की इबादत करोगे, जो कि ना तुम्हारा कोई फायदा कर सकता है ना नुकसान कर सकता है, तो याद रखो कि तुम मुशरिकों में से हो जाओगे। और जो मुशरिक होगा उसके लिए अल्लाह ताला ने जहन्नम का वादा किया है, उसके लिए उसके ऊपर जन्नत को हराम कर दिया है। और जो इंसान शिर्क करते हुए दुनिया से चला जाए, अल्लाह से माफी ना मांगे, तो फिर ऐसे इंसान को जो अल्लाह ताला हरगिज माफ नहीं करेगा। तो इतनी सख्ती होने की वजह से अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब होकर आपको बताना चाहते हैं, कि आपके जरिए से लोगों को बताना चाहते हैं कि लोगों खबरदार, हरगिज तुम जो अल्लाह को छोड़कर दूसरों की इबादत नहीं करना, क्योंकि ना उनके पास कोई फायदे का नुकसान इख्तियार है ना किसी नुकसान का इख्तियार है। वइन यमसस्कल्लाहु, और अगर आप अल्लाह ताला पहुंचाना चाहे आपको बिजुर्रिन, कोई तकलीफ, फला काशिफा लहू, तो कोई नहीं है उसको दूर करने वाला, इल्ला हुआ, सिवाय उसी के, व इन युरिद का, और अगर वो चाहे आपके लिए बिखैरिन, कोई भलाई, फला राद्दा, तो कोई नहीं है उसको रोकने वाला या लौटाने वाला, लिफजली ही, उसके फजल को, युसीबु, वो पहुंचाता है भी इसको, मैं यशाऊ, जिसे वो चाहता है, मिन इबादिही, अपने बंदों में से, वह वल गफूर रहीम, और वो बख्शने वाला निहायत मेहरबान है। देखें इतना खोल खोल कर अल्लाह ताला बयान कर रहा है कि ए लोगों, जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, जिनकी तुम इबादत करते हो, उनके पास कोई इख्तियार नहीं है कि किसी को फायदा पहुंचाए या किसी को नुकसान पहुंचाए। फिर आगे और अल्लाह ताला वजाहत करते हुए कह रहा है कि अगर अल्लाह ताला तुमको कोई नुकसान पहुंचाना चाहे, तो उस नुकसान को दूर करने वाला कोई भी नहीं है दुनिया में सिवाय वही अल्लाह के। यानी जिस अल्लाह ने तुमको किसी मुसीबत में डालना चाहा, वही अल्लाह तुमको उस मुसीबत से निकाल सकता है, उसके अलावा कोई और तुमको उस मुसीबत से नहीं निकाल सकता। और अगर अल्लाह ताला तुम पर कोई भलाई का फैसला करना चाहता है, तुम्हारे तरफ कोई अपना फजल करना चाहता है, तो उसको रोकने वाला भी कोई नहीं है। और इसी तरीके से वो पहुंचाता है अपने बंदों में से जिसको चाहता है, जिस तक चाहता है अपने फजल को पहुंचाता है, और वो बख्शने वाला बहुत ही मेहरबान है। तो अल्लाह ताला खोल खोल कर ये वादा कर रहा है, ये बता रहा है लोगों को कि ए लोगों, अगर मैं तुमको किसी मुसीबत में डाल दूं, तो तुमको उससे दूर करने वाला मेरे सिवा कोई और नहीं है। अब लोगों की अकल मारी जाती है कि जो लोग अल्लाह मुसीबत में डाले, और लोग जाकर किसी और के दर पर जाके कहें कि बाबा मुझको इस मुसीबत से दूर कर दो, फला हजरत, फला बुजुर्ग, मुझको अगर आप इस मुसीबत से दूर करेंगे तो मैं आपके लिए फला नजर करूंगा, फला नियाज करूंगा। कोई किसी दरगाह के पास जा रहा है, कोई किसी झंडे के पास जा रहा है, यहाँ तक कि कुछ लोगों ने कहा, अगर क्या है
जो कोई जो कुछ लेना है उनको ले लेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अल्लाह के पल्ले में वहादत के सिवा क्या है। और दूसरों ने क्या कहा, अल्लाह का पकड़े मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुड़ाए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पकड़ा कोई ना छुड़ा सके। तो कितनी गलत बात है, कुरान से डायरेक्ट ऑपोजिट वाली बात है। जबकि अल्लाह ताला खोल खोल कर हमको बयान कर रहा है कि ए लोगों, अगर अल्लाह ताला तुमको किसी मुसीबत में डालना चाहे तो तुमको उस मुसीबत से सिवाय अल्लाह के कोई नहीं निकाल सकता। जब ये हकीकत है और अगर हमारा इस पर ईमान मजबूत है तो हमको जो कोई तकलीफ और मुसीबत आती है तो फौरन हमको अल्लाह ही की तरफ पलटना है, क्योंकि अल्लाह ही ने उस मुसीबत में हमको डाला है और अल्लाह ही उससे निकाल सकता है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं निकाल सकता। और अल्लाह ताला अगर हमारे लिए कोई खैर का फैसला कर दे तो उस खैर से हमको कोई दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती है। और अल्लाह ताला अपने बंदों में से जिसके लिए चाहता है खैर के फैसले करता, अल्लाह को कोई रोकने वाला नहीं है, अल्लाह से कोई पूछने वाला नहीं है। और अल्लाह ताला है ही बख्शने वाला, रहम करने वाला। कुल कह दीजिए, या अय्युहन नासो, ए लोगो, खद जाअकुमुल हक़, तहक़ीक़ तुम्हारे पास आ चुका है हक़, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब के तरफ से, फमन इहतदा, बस जो हिदायत पाले, फ़इन्नमा यहतदी लिनफ्सिही, तो दर हकीकत में वो हिदायत पाता है अपने ही नफ्स के लिए, यानी अपने नफ्स के फायदे के लिए। वमन ज़ल्ला, और जो कोई गुमराह होता है, फ़इन्नमा युज़िल्लु अलैहा, तो उसकी गुमराही उसी के ऊपर है, यानी उसकी गुमराही का वबाल उसी के ऊपर आएगा। वमा अना, और नहीं हूं मैं, अलैकुम, तुम पर भी वकील, कोई जिम्मेदार। यानी आप कह दीजिए, ए लोगों, तहकीक तुम्हारे पास हक आ चुकी है तुम्हारे रब के तरफ से, और इसके बाद जो कोई तुम में से हिदायत पाना चाहता है तो उस हिदायत का फायदा उसी को होगा, और जो कोई गुमराही में पड़ा रहना चाहता है तो उसकी गुमराही का नुकसान किसी और को नहीं होगा सिवाय उसके, यानी उसकी गुमराही उसी के ऊपर पड़ेगी। और मैं तुम्हारे ऊपर कोई दारोगा या कोई जिम्मेदार नहीं हूँ, यानी मेरा काम तो सिर्फ तुमको तक पहुंचा देना है, वो तो मैं कर रहा हूँ। इसके बाद अब हक वाज़े हो चुका है, हुज्जत कायम हो चुकी है, मेरी जिम्मेदारी मैंने पूरी कर दिया है, मैंने जो वाज़ो नसीहत करना था वो पूरा कर दिया। अल्लाह ताला ने जो कुरान नाजिल किया वो मैंने तुम्हारे सामने पढ़ के सुना दिया। अब इसके बाद तुम्हारे इख्तियार में है, अगर तुम हक को कबूल करते हो तो तुम्हारा फायदा है, अगर तुम हक को छोड़ देते हो, गुमराही में पड़े रहते हो, तो उसका भी नुकसान सिर्फ तुम्ही को पहुंचेगा, किसी और को नहीं पहुंचेगा। और यह कि मैं तुम्हारे ऊपर कोई जिम्मेदार नहीं हूँ। व वत्तबे, और पैरवी कीजिए, मा यूहा इलैका, जो वही की जाती है आपके तरफ, वस्बिर, और सब्र कीजिए, हत्ता यहकुमुल्लाह, यहाँ तक कि अल्लाह ताला फैसला कर दे, वह खैरुल हाकिमीन, और वो बेहतरीन फैसले करने वाला है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब होकर कह रहे हैं, आप पैरवी कीजिए जो वही की जाती है आपके तरफ, और सब्र कीजिए यहाँ तक कि अल्लाह का फैसला आ जाए, और बेशक वो बेहतरीन फैसले करने वाला है। यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो अपनी जिम्मेदारी को पूरी कर चुके हैं, आपको जो अल्लाह ताला ने दावत और तबलीग का काम दिया था आप पूरा कर चुके हैं। अब आप क्या करें, आप उस चीज की पैरवी कीजिए जिसकी आपके तरफ वही की जाती है, इस कुरान की, इस शरीयत की पैरवी कीजिए जो आपके तरफ वही की जाती है। जो काम अल्लाह ताला ने करने का हुक्म दिया उसको कीजिए, जिससे रुकने का हुक्म दिया रुक जाइए, और सब्र कीजिए यहाँ तक कि अल्लाह का फैसला आ जाए। यानी अल्लाह ताला जब अपने तरफ से जो सो कोई ये मुशरिकीन और कुफार मक्का के बारे में कोई फैसला ना कर दे, उस वक्त तक आप सब्र कीजिए, यानी जो आपका काम है आप अपनी जिम्मेदारी को निभाते रहिए। इस हालत में, इसमें जो तकलीफ और मुसीबत आपको आती है उस पर सब्र कीजिए, यहाँ तक कि अल्लाह की तरफ से जो फैसला अल्लाह ताला चाहता है वो कर दे, और अल्लाह ताला बेहतरीन फैसले करने वाला है। और अल्हम्दुलिल्लाह इसी के साथ जो सूरह यूनुस इख्तिताम को पहुंचता है। इंशाअल्लाह हम अगली क्लास में सूरह हूद की शुरुआत करेंगे। यहीं पर हम रुकते हैं, इसी पे इक्तिफा करते हैं। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।